السلام علیکم، کیا حال ہے؟ سب ٹھیک ہے، اللہ کا شکر ہے، ہم بھی ٹھیک ہیں۔ میں دیکھ رہی ہوں، چوچو بولے گائز، دس از سو مچ فن۔ نام کا میں تاکہ اندر سے کریپی یار کا وہ آج فیسٹیول ہے ہالووین کا، تو میں نے کہا آپ سے شیئر کر دوں۔ یہ جی فیس پہ کلر ہو رہے ہیں، بس نہیں بن رہا تھا، میں نے کہا یہ بھی آپ سے شیئر کروں۔ دیکھیں جی لائن کتنی بڑی لگ رہی ہے، جی اچھا اچھا بھی ڈیزائن ہے۔ اینڈ پہ کھانا ہے، میں آپ کو دکھاؤں۔ یہاں جی رکھے ہوئے ہیں یہ پمکن، جس کو جو اچھا لگے اٹھائے اور وہاں پہ کلر کرے، بڑے بھی کر سکتے ہیں، بچے بھی کر سکتے ہیں۔ سارے اٹھا رہے اپنا اپنا پسند کا اور کلر کا۔ وہاں تصویریں بن رہی ہیں بچوں کی، اور یہ جی آگے کا ہے، یہاں بھی پمکن رکھے ہوئے، اور یہ تو میں نے آپ کو دکھایا ہی نہیں۔ ابھی چلتی ہوں میں جیا چوچو کے پاس، وہی رکھ دو۔ چوچو اس کو میرے لیے کلر کر دینا، ملتی میں لے جیا کو اچھا نہیں لگ رہا، کوئی بھی پسند نہیں آ رہا، چینج کرنے دیں۔ جی آپ کو بہت مشکل پسند ہے، یہ بچی بنا رہی ڈیزائن۔ جیا لے آئیے یہ والا، جیا اب یہ جیسے ہی فنش ہوں گے تو پھر میں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ اوکے، اللہ حافظ۔